बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। 24 नवंबर एक और सर्द रात, और इस दौरान इस्लामाबाद के शाराए दस्तूर पर कायम इक़्तिदार के ऐवानों में कुछ गर्म जोश मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ है, जो अभी तक जारी है। जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वज़ीर आज़म हाउस में और ऐवान सदर में कुछ अहम मुलाकातें हो रही हैं, क्योंकि अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला हल हो गया। कौम को नया आर्मी चीफ मुबारक हो। दुनिया वैसे विजन 2050 पर चल रही है, मैंने कल भी बताया था। 2050 तक की और इससे आगे की प्लानिंग है, लेकिन हमारा विजन 2025 तक है, यानी 3 साल की मंसूबाबंदी तो हो गई। 2022 से लेकर 2025 तक का मामला तो हल हो गया। अब 2025 में दोबारा इस किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा या नहीं, उसके लिए 3 साल का इंतज़ार करते हैं। लेकिन इस दौरान इमरान खान साहब ने इस अहम तकर्री की राह में रुकावट ना बनकर एक तरह से फहमो फरासत का मुजाहरा किया, वरना अंदर खाते कुछ लोग चाहते भी थे और कुछ लोगों की ख्वाहिश भी थी कि कुछ ऐसा हो कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई नया बयानिया बनाने का मौका मिले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और सबसे दिलचस्प बात जो इस पूरे प्रोसेस में अभी तक नज़र आई वो ये कि इमरान खान को तुम कौन हो भाई कह के बुलाने वाले जो थे या जिन्होंने ट्वीट किया, वो आखिर में ये कह रहे थे कि अब इमरान खान का इम्तिहान है कि वो इदारे को कितना मजबूत देखना चाहते हैं। अब पता चल गया होगा कि कितना मजबूत देखना चाहते हैं, क्योंकि इमरान खान वाकई इन इदारों को मजबूत देखना चाहते हैं और एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं कि मुल्क भी मेरा और फ़ौज भी मेरी। और ऐसा ही हुआ, जिस एक शख्स के ख़िलाफ़ ये पूरा निज़ाम था, वही पूरा निज़ाम घूम फिर के उसी शख्स के इर्द गिर्द आ पहुँचा। इक़्तिदार से निकाल कर भी उसे इर्रेलेवेंट नहीं किया जा सका, और जिस सदर ने दस्तखत करने थे वो भी कप्तान के पास पहुंचे। और 45 मिनट तक होने वाली इस मुलाकात के दौरान, जिसमें फवाद चौधरी थे, शाह महमूद कुरैशी थे, असद उमर भी थे, इमरान खान साहब भी थे, सबको इंतज़ार था कि लास्ट मोमेंट पर भी कुछ हो ना जाए। हालांकि इस बात के इम्कान थोड़े कम थे, क्योंकि नून लीग की कानूनी टीम ने आसिम मुनीर साहब को पूरा कानूनी कवर फ्राहम कर दिया था। आज काबीना का खुसूसी इजलास हुआ जिसमें उन्हें रिटेन किया गया, तो कानूनी कवर फ्राहम कर दिया गया था। लेकिन खान साहब का जो गुज़िश्ता रोज़ का इंटरव्यू था, उसने हल्का फुल्का तराज ज़रूर निकाल दिया था कुछ लोगों का कि अब भी कुछ हो सकता है, लेकिन कुछ होना नहीं था, क्योंकि आसिम मुनीर साहब की समरी सदर को भेजने से कबल उन्हें तौसी और तरक्की दोनों दे दी गई थी, और फिर उन्हें रिटेन भी किया गया था। इसलिए यह मामला खुश असलूबी से हल हो गया। लेकिन इस मुल्क का एक छोटा सा मसला, बिल्कुल छोटा सा, वो और भी है। 2 छोटे छोटे मसले हैं, एक इकोनॉमी और दूसरा एक गवर्नेंस। छोटे ही मसले हैं ना, अगर बहुत बड़े इश्यूज होते तो फिर इसकी तरफ सारा फोकस होता, लेकिन बदकिस्मती से ये छोटे इश्यूज हैं। इसलिए अगर अब इस तायनाती से फुर्सत मिल गई हो इस 14 जमाती इत्तेहाद को, तो इस मामले को भी ज़रा देख लें, कोई कंसेंसस इस मामले पर भी ले आए। इस अहम तरीन तकर्री पर अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब का क्या मौक़िफ़ है, तो पीटीआई ने इमरान खान की इजाज़त से एक ऑफिशियल एलामिया भी जारी किया है, जिसमें लिखा गया है कि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ वाज़ेह है। हम मुल्क की सलामती और इदारों के इस्तेहकाम के लिए हर कदम उठाने को तैयार हैं। आर्मी चीफ और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ यानी दोनों शख्सियात को नई तकर्री की मुबारकबाद दी है पीटीआई ने, और साथ ही लिखा है कि गुज़िश्ता 8 माह के वाक़यात ने वाज़े तौर पर मुल्क में तफरीक पैदा की। इन 8 माह में जो इक़दामात उठाए गए उनसे मुल्क और इदारों को शदीद नुकसान पहुँचा। पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जी देखने में आई। सहाफ़ती इदारों और सहाफ़ियों को शदीद दबाव और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अरशद शरीफ जैसे नामवर सहाफ़ी शहीद किए गए, और मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात और मुल्क के सबसे बड़े लीडर इमरान खान को दीवार से लगाने की कोशिशें की गईं, जिनके नतीजे में मुल्क बदतरीन सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हुआ। और इस सियासी अदम इस्तेहकाम ने मुल्क में शदीद मुआशी बहरान को भी जन्म दिया। पीटीआई के एलामिया में लिखा गया है कि फ़ौज की नई क़यादत से हमारी तवक्को है कि वो मुल्क में आइनी हकूक़ की बहाली और जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करेगी, और अवाम को नए इंतखाबात के ज़रिए मुल्क की नई क़यादत चुनने के हक़ को तस्लीम किया जाएगा। अवाम फ़ौज से तवक्को रखती है कि मुल्क के बैरूनी ख़तरात के साथ साथ अंदरूनी मामलात पर भी अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ अपनाते हुए सियासी जमातों के सियासी हकूक़ सल्ब नहीं किए जाएंगे।
PTI نے لکھا ہے کہ ملک میں جاری بحران کا واحد حل نئے انتخابات ہیں اور اس سلسلے میں پاکستان کا درد رکھنے والی تمام شخصیات جو اداروں کے سربراہان ہیں یا کسی بھی لیول پر موجود ہیں انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. یہ PTI کا آفیشیل بیانیہ یا اعلامیہ ہے جسے میڈیا میں جاری کیا گیا ہے. رہی بات عمران خان صاحب کی تو وہ اپنا لانگ مارچ لے کے کل اس کا حتمی مرحلہ اسلام آباد سے راولپنڈی سے شروع کرنے والے ہیں. عمران خان کا ہیلی کاپٹر پریڈ گراؤنڈ میں لینڈ کرنے کے لیے GHQ کی طرف سے اجازت نامہ بھی مل گیا ہے, کیونکہ پریڈ گراؤنڈ میں انہوں نے ہیلی کاپٹر لینڈ کرنا ہے اور وہ ہے GHQ کی جورسڈکشن میں. تو اسلام آباد کی انتظامیہ اجازت ہی نہیں دے رہی تھی کہ پہلے آپ ادھر رابطہ کریں, تو GHQ کو کوئی اعتراض نہیں ہے. آج PTI کی جانب سے ایک خط بھیجا گیا ہے, میڈیا کو ریلیز کیا گیا ہے. یہ خط ان کے مطابق GHQ کی طرف سے جاری کیا گیا ہے, جس کے مطابق GHQ نے پریڈ گراؤنڈ میں ہیلی کاپٹر کی آمد اور روانگی کی اجازت دے دی ہے, جس سے تحریک انصاف کو بھی باضابطہ طور پر آگاہ کیا گیا ہے. اب PTI کے مطابق ادھر سے تو اجازت مل گئی, لیکن وفاقی حکومت بیک ٹو بیک الرٹس جاری کر رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو ان کی سلامتی کو کوئی بہت سنگین قسم کے خطرات لاحق ہیں, ان پر حملہ ہو سکتا ہے. اس لیے ان کی اس مارچ میں بحفاظت شرکت کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہیلی کاپٹر کے استعمال کی اجازت ہو اور لینڈنگ کی بھی اجازت ہو. آلدو کہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ جس پائلٹ کے تھرو ہیلی کاپٹر لینڈ ہوا ہم اس کا لائسنس منسوخ کر دیں گے, ایسا ہونا نہیں ہے, دھمکیاں ہی ہیں صرف. تو اب اس NOC کے بعد وفاقی حکومت کے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر کو لینڈ کرنے کی پرمیشن نہ دے. تو اس لیے جو PTI کی قیادت ہے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ وفاقی حکومت بہانے بازی چھوڑ کر اس بارے میں سنجیدگی کے ساتھ غور کرے اور انہیں لینڈنگ کی اجازت دے. عمران خان ان سنگین تھریٹس کے باوجود بھی اسلام آباد آ رہے ہیں, اور کل ان کا ARY پر انٹرویو ہوا, تو ARY کی جو ٹیم انٹرویو کرنے کے لیے گئی تھی, میں نے ان سے معلوم کیا کہ اب خان صاحب کی حالت کیسی ہے, مطلب کیا وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ چل پھر سکیں, کیونکہ آج ان کا جو پلسٹر تھا وہ بھی شاید اتارنے کے لیے ڈاکٹرز کی ٹیم پہنچی تھی, تو کیا اس کنڈیشن میں ہے کہ وہ چل پھر سکیں. تو مجھے تو ایسا نہیں لگ رہا, جو بتایا گیا وہ ایسا ہی تھا کہ وہ ابھی بھی سہارے سے اور بڑی مشکل سے چل پھر سکتے ہیں. تو اس لیے یا تو وہ آئیں گے تو ویل چیئر کے اوپر ہی آئیں گے. اس سب کے باوجود انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اسلام آباد جائیں گے. اب اس ساری صورتحال کے دوران انہیں بار بار وارن کیا جا رہا ہے کہ آپ کے اوپر کوئی شدید قسم کا حملہ ہو سکتا ہے, لیکن PTI نے اس ممکنہ حملے کی صورت میں ذمہ دار وفاقی حکومت کو قرار دے دیا. پہلے سے انہوں نے ایک بیان ریکارڈ پر لا دیا کہ اگر کچھ ایسا ہوا تو اس کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہوگی. اس سلسلے میں عمران خان صاحب کے جو چیف آف سٹاف ہیں شبلی فراز, انہوں نے ایک خصوصی پیغام میڈیا کو جاری کیا ہے, جس میں کہا گیا ہے کہ ہم 26 نومبر کے حقیقی آزادی مارچ کے حوالے سے اسلام آباد انتظامیہ سے رابطے میں ہیں. اس لیے کسی بھی ناخوشگوار واقعے یا عمران خان کی سلامتی پر ہونے والے کسی بھی قسم کے حملے کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہوگی. انہوں نے مزید کہا ہے کہ اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کریں, اور جو مارچ کے شرکا ہیں ان پر بھی کسی قسم کا تشدد یا دہشت گردانہ حملہ یا کوئی بھی ایسا اٹیک نہیں ہونا چاہیے. اور خاص طور پر عمران خان پر تو جو حملہ ہے اس کی پلاننگ کی جو اطلاعات ہیں, اگر وہ ایگزیکیوٹ ہوتا ہے تو اس بیان کو مد نظر رکھا جائے اور اس کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہوگی, اور وہ یہ بیان ریکارڈ پر لانا چاہتے ہیں. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اب عمران خان صاحب کیا کرنے والے ہیں, اتنی سردی میں یہ دھرنا لمبا چلے گا یا وہ واپس لاہور کی طرف لوٹ جائیں گے؟ ان کی صحت اجازت نہیں دیتی کہ وہ اتنی طویل دورانیے کی ایک جدوجہد, ایک نئی مشق شروع کریں, جبکہ اپوائنٹمنٹ والا جو معاملہ ہے وہ بھی اب ہو چکا. تو میرا اپنا ذاتی یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب آئیں گے, ایک جلسہ کریں گے, آگے کا روڈ میپ لایا عمل یا اپنی الیکشن کی تاریخ کے لیے اپنی اس جدوجہد کو جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہوئے شاید واپس ڈسپرس ہونے کا کہیں اپنے کارکنان کو. لیکن حتمی کال عمران خان صاحب کی ہے, وہی فیصلہ کر سکتے ہیں. لیکن جو اوور آل انتظامات ہیں اور جو اسٹریٹجی دیکھ کر لگ رہا ہے کہ یہ کوئی بہت لمبے ٹائم تک کے لیے شاید نہ ہو, کیونکہ اسلام آباد کا موسم بھی اتنا زیادہ سرد ہے کہ راتیں یہاں پر گزارنا آسان کام نہیں ہوگا, اور عمران خان صاحب اس قسم کی سچویشن کو 2014 میں فیس کر چکے ہیں. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ کم دورانی کا یہ ہوگا, لیکن یہ ان کی جدوجہد جو ہے وہ ایک طرح سے جاری رہے گی, اور وہ خود بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ رکنے والی نہیں ہے. بے شک نئے الیکشن بھی ہو جائیں, یہ الیکشن کے بعد بھی نہیں رکنے والی, تب بھی کنٹینیو رہے گی. تو اس کے فیزز آتے جاتے رہیں گے. بہرحال جو بھی اس وقت پولیٹیکل سچویشن ہے, جو پاکستان کے اس وقت نئے پلیئرز ہیں,
اب ان کو سوچنا ہے کہ پاکستان کو کس سمت میں لے کے جانا ہے. پاکستان کے جو چھوٹے چھوٹے ایشوز جیسے میں نے بتایا گورننس اور اکانومی جیسے, کیا ان کو واقعی چھوٹے چھوٹے ایشوز ہی رہنا ہے یا ان کو ایک میجر ایشو کے طور پر, ایک بنیادی ایشو کے طور پر ہم ایکسیپٹ کر پائیں گے؟ آنکھیں بند کرنے سے کچھ نہیں ہونا. اکانومی واقعی ہماری ڈیفالٹ کے دہانے پہ ہے, تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ سیاسی لڑائی کا حصہ بننے کی بجائے پاکستان کی اکانومی کو اسٹیبل کرنے کے لیے ہمیں کچھ سٹیپس آگے لینے ہیں. جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. اسلام آباد میں کچھ عام ملاقاتیں اور بھی جاری ہیں, وہ نیکسٹ ولاگ کا حصہ بنائیں گے. آج تک کے لیے اتنا, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.